بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والأموات آمنت بالله صدق الله العظيم. ये सारे सवाल किया है हमारा ये जो प्रोग्राम है ये पैकेज के हवाले से है, ये रमज़ान शरीफ पैकेज के लिए है, तो मैं साहब से गुजारिश कर देता हूँ आपको।
نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک تو یہ بات ارشاد فرمائی, فرمایا تطعم الطعام, فرمایا کہ کھانا کھلانا. اب کھانا کس کو کھلانا یہ ذکر نہیں فرمایا, کیوں کہ کھانا اگر آدمی کسی امیر کو کھلائے تو بھی ثواب ہوتا ہے, تو اگر ایک ضرورت مند تک پہنچاتا ہے تو اس کا ثواب کتنا ہوگا؟ ایک آدمی کھانا کھلائے ایسے آدمی کو جو صبح شام کھاتا ہے اسے ضرورت نہیں, لیکن اگر اس کو بھی کوئی کھلاتا ہے تو اس پر بھی اجر ملتا ہے. اور اگر ایک ایسے لوگ جنہیں یہ چیز ان کی اتنی حیثیت نہیں ہے کہ وہ اپنے پاؤں پر کھڑے ہو سکیں, ان کی مدد کرنا اس کے ثواب کا اندازہ نہیں کر سکتے اسے کتنا زیادہ ثواب. دوسری بات آپ نے یہ ارشاد فرمائی کہ وہ تقرأ السلام علی من عرفت ومن لم تعرف, فرمایا اسے بھی سلام دو جسے جانتے ہو, اسے بھی سلام دو جسے نہیں جانتے. یہ بہترین اسلام پہلی چیز یہ فرمائی کھانا کھلانا, دوسری یہ کہ سلام اس کو بھی دو جسے جانتے ہو, جسے نہیں جانتے اسے بھی سلام دو. اگر وہ مسلمان ہے تو ضرور سلام دو, ایسا نہ ہو کہ مسلمان کے پاس سے ایسے گزر جائے کراس کر جائے تو پرواہ نہ کرے, ایسا نہیں. کیوں کہ سلام دراصل کسی کو دینا یہ محبت بانٹنا ہے, یہ محبت کا پیغام ہے. اس لیے ہمیں چاہیے ہم ان چیزوں میں بڑھ چڑھ کے سالیں, اللہ تعالیٰ ہماری یہ محنتیں قبول فرمائیں. اللہ مبارک چاول دو دیں گے, چاول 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 چ